لم يلد ولم يولد ولم يقل له كفوا أنه بحق علي بحق زهرة بحق حسين عليه السلام صلوات بابا زفر کافی تعداد صلوات عظیم صحابہ بابا نے بلند صلوات پڑھا کوشش کیوں بندہ جاجا صلوات پڑھنا مجھے سبھی صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری ختم قرآن جو ثواب میری کرے نعرہ حیدری واجب سمجھنے پہلے مومن کا وٹی آخری مومن تائیں صلوات امام زمانہ جی ظہور واسطے پڑھو اللہم صلی اللہ دعا تو کیا ذکر دے سکے جتنا مومن بیمار مولا شفا کاملہ تھا فرمائے خصوصاً اسانجے استاد محترم استاد نصیب عباس کے مولا صحت کاملہ تھا جتنا مومن بے اولاد علی بادشاہ جی نفیس نو جے سکے خدا جھولی آباد فرمائے جترا حج ہے زواری جی تمنا رکھندا مولا حج ہے زواری نصیب فرمائے مجلس جو ثواب نیاز جو ثواب ذکر جو ثواب ختم قرآن جو ثواب محمد والے محمد جی بارگاہ میں ہدیو تا کیوں تو جے کچھ ثواب ملے چودن جے معرفت مرحوم مغفور چاچا حسین بس جے روح کے پہنچے یقینا مرحوم محمد والے محمد جے کچہری میں آئے ہوں دو تے استعمال چندو آجے جے پیرن میں تھوڑ شک ہو جے تا اللہ بخشرہ سکندا اللہ اللہ بخشرہ سکندا اسا واحد مذہب جعفریہ مذہب صادق آل محمد جے پیرن میں یقین آ نبی فرمائن تا جو کو محمد والے محمد جی محبت رکھی مری ونے مولنا شہیدہ شہید زندہ ہوندو اے مجھے مالکہ جو فرمانا سرکار علی علیہ السلام جو فرمانا اے حارس حمدانی مرن واروں قبر میں پوپ جا دعا معاجی جی کرسی اگر میں لگل ہوں گے صحیح فرمائندہ سان جے محبہ کے موت جے ٹائم تکلیف نہیں دی طبیعت گھبرائل تو نہ ہے سلامات گجی پڑھو با جماعت پڑھو بابا سے پڑھو اللہم صلی اللہ مولا سا جو ذہن نلڑو آتا جی گال جو میار مکے ہوں دو آجے کو انسان سمجھی نہ سکن دو آ واقعی جاتے ایسا انسان جو عقل ختم تھی اتو محمد والے محمد جے فضیل جی ابتدا شروع تھی دی مولا سا سمجھی نہ سکیا دیتا جے محب کے صحیح فلانے کے فالج چھو فلانے جو ایکسیڈنٹ تھی پیو تلے مریو شاہیہ سزا نہ ہے فرم فرمائن تا یہ مومن پانچے گناہوں جی ادائیگی اتے ہی دیں دو میں مولا آسان کہے ہو تو مومن کے تکلیف کیے نہیں دی اے موت اسا مومن جلے کو دلیل سائیں ساچا حسین بچ کچھ مہینہ گھر میں طبیعت ناساز ہوئی پر صحت ہوئی حیاتی ہوئی تو مال کا بچائے دنوں مانا ہکل بہانوا وسیلوا یہ ہی خبر پئی تا راج جو تھوڑ ساہ جی تکلیف محسوس تھی کہیں کہیں خبر نہ پئی تا دنیا تو کیا گزارے لے یہ گالا مانا معصوم جے فرمان جے مطابق صحیح فرماندہ سا جے موہب کے تکلیف نہ آئی اگر تکلیف آئی تو ہو پانجے گناہان جو کفارو دیوں تو بنے مولا آسان کہو صحیح فرماندہ جے مصر جے بازار میں یوسف کے دسن لائے زلیخہ عورتوں کے چھوڑی بھی دینی صوفہ بھی دینا یہ تو یوسف کراس کرے نا تمہا کہ یہ صوفہ تمہا دینے کھا رہے ہو
يوسف جي حسن جو کو ايدو جلوه هو اوهي عورتون پانجا صوفا نا وٹيو حتھا وٹيو صحيح فرمائن تا هيك يوسف جي حسن جو ايدو اثرا جو حوش نتو رہے تا حتھا تا وٹيو یا صوفا جو وٹيو صحيح فرمائن تا جي مومن جي موت جي تائم چودا يوسف جا سردار بيتا ہو جانا انا کے كيري خبر تما هتے يا هتے ملي کے نارو بدائے مرشد علی جو نارے حیدر علی صلوات بابا سے بلند پڑھو محسوس نہ کیوں مرحوم جے درجات بلند واسطے کہ صلوات بابا سے بلند پڑھو أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات پڑھو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم محمد صلوات الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين صلوات الصلاة والسلام على الحسن جنازة ما تير قدمي الحسن المسموم جنجو ويل جنازو بري بير گھر موٹی والحسين الغريب والحسين الغريب چالی اڈی لاش اس میں پھئی اللہ رحمت قبول کرے روحانیت تاریخ مجلس اللہ مرحوم نے درجات بلند فرمائے قل خانی نی مجلس تری جی نی مجلس ان علاقے وارو تری جا انن جا تھی نا جن جا کے وارس ہو جا ما قربان ونیا کربلا جے غریب تا جن کے غسل پنجے خون جو ہی ملے جے جو کفن کربلا جے خاک جو بنیو جے جی چالی دی لاش سمے پئی مجھے غیرت مند امام سجاد کڑن وارا تکڑی جد بابا وہ تجھے سونی قبر بڑا بابا مجبوری وہ آسان جات ہی بدل اللہ رون قبول کرے اللہ درجات بلند کرے سلطان الزاکرین قبلہ سن خادم حسین شاہ چکرچی وین پڑھندو رہندو باویں جتنی بھیڑ کوئی دور ہو
تے سن جس دم موت بھگادی ہائے ویرن کر کے پہنچ ویندی ہووے جتلے منزل راد تاریخ آدی کل ستر قدم دی تے وتائی بھیڑ بھرا دی ہائی کیڑی مجبوری جو تریجے دی آئی لاش تے دی خدا تجھے دیر جب پڑھ کر سلامت رکھے چلو روئی پیو ایک لائن بھی پڑھو سید آدم فرمائیں دو جلی ظالم خنجر پہ حال آئے نا شمر کمینو ظالم جہاں تکمن تھا مجھے مولا فرمائے تو خنجر چلے نیا ہاتھ کیوں کب دائی تے میڈا کون دچھائی گھبرا نہیں جنا روکنا ہا او کس گئے وین موجود عباس بھیران او سجاد میڈا تا غش وچ تے بیمار تے لڑن روا نہیں لائن ڈگ لیا سیچے تو کر حاصل نال شہید میں خون باہر آگنا یون دی ماں حسین راضی بطور جو دیو راضی زخم حسین بسم اللہ نو کرو سیدے تو خنجر چلیندیا ہاتھ کیوں کب گئی تے میڈا کون نچھائی گھبرا نہیں جنا روکنا او کس گئے موجود عباس بھران او سجاد میڈا تا غش وچ تے بیمار تے لڑن روا نہیں کر حاصل نال شہید میں کو باہر آن دی اور بسم اللہ گیان او کرا کر حاصل نال شہید میں کو باہر آن دی اللہ روان قبول کرے خدا دین دے پر سلامت رکھے بسم اللہ اللہ مان مجھے سائن دے شاہد حسین بیڑیوں باہرن جے لاشن دے دیوں تا ہتھ کھلے لگوں دے پیری بیڑا جے کا بھا جے لاش تے آئیا ہتھ بدل دے اللہ روح قبول کرے اللہ دین دے پر سلامت رکھے زخم حسین ماں حسین راضی کیونکہ مجلس بھی حسین بخش جی سال ثواب جی آ تو مجلس جو مصائب بھی ماں انہیں غریب جو تو پڑھا جے جو ایک بار پہ تو ہو تب ماں ٹوے ٹوے رات ہوئی بسم اللہ بسم اللہ اللہ ان کے بچن کے صبر عطا فرمائے بڑو صدمو آ زخمی حسین بیان دے دروازے تے انما جائے پڑی مجھا جترا قابل عزت بیٹھا ہو پاس شمشاد سے ہر مجلس میں جملوں میں پڑھنو ہوں پر مدینے کے مجھے مولا سجاد کو پوچھا بھی مولا کربلا تجھے بابے کے گھر سے خبر مولا فرمائے قرآن پڑھے نا ہاں مولا فرمائے تک کھولے دس جائے جترا قرآن میں اکھرن مجھے بابے کے اوترا زخم بسم اللہ بسم اللہ بہن کے دروازے تے نماز آیت پڑھی مجھے ذاکری میں ان دفعہ دیکھ دردناک جملوں کونے
مدینے جڑے سید وسدا ہاتھ ہے یہ آیت سوالی پڑھدا اندر سید سمجھ ویندا تے کوئی کچھ گھرن آیا وا اجڑے زینب دے بھاپ پڑھو نا بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذہب عنکم رجس اہل البیت بتول جی دھی جی اما فضا اما دروازے تے ڈس کے سوالی آ اما سوالی کے چاو سوال بھلے کر پر سوچی سمجھی کجا مدینہ نہ ہے کربلا ہے زینب ڈاڈی مجبور میں تاں جو بچو حسین جو مدہ خانہ ایک دفعہ یا ڈسن واری تکلیف کیو ایک دفعہ ڈسو ما دے فضا جو ہی کنا تو مٹھے کھئی نا اس سے تو حسین داں کرے جے دی زینب یکو اجڑ جے دی سوالی حسین اما مہر نبوت جو سوال حسین اما چیس پردو تے غیر کرنا ہے تو تے زینب جو بھاو اندر آنا سین دروازے تے پان ہلی آئی ام المصائب سین ادا اندر چون تو چے زینب ہے مجھے پیشانی میں لگلن کچھ تیر بیا تیر تکڑنو آئے وہاں لیکن ہکڑو تیر داڑو نکھیو لگلا جو کو زجر بن قیس حرامی پیشانی میں آئے وہاں کدے جو تیر کڈا تو نکلے نہ تھو متا بھی کبھی بھی برداشت نہ کرے بھی کئی برداشت کرے نہ کرے متا سکینہ آگے میں ہی مری رہے شیخ گوٹ والا ہو مکہ حسین جو سجدے جو قسم آو حسین جا پتر تو بہادر ہیں پر حسین جو دھیوں بھی بہادر ہیں ننڈے میں ننڈی دھی یا حسین جی معصومہ سکینہ یہ جن جو پپی جو برسا بیٹھی نا اما جی سکینہ اما تھوڑا مکہ متھے تکھن کنا تکھوں متھے تکھن جو کہ کربلا خیمہ نسی آیا ہو اما چھو سکینہ اما جی بابو تو جے چاہے نتھو اچے اما وار کھولے سکیا جواز اندر آ اج دھی تیر کڈھئی دنیا کے خبر پئے جو سکینہ بابے جو تیر کیا کڈھ شبیر اندر آیو کابی بھی پوچھے دی ہے حسین ہے تیر کہے رہے ہیں یہ نیزو کہے رہے ہیں سبنی کے جواب دے جے تو سب ہی آیو اسور دی ماں کا تھے ہو حسین جا دادا رہا ہو بادشاہ جا حرم بیا بھی ہیں حضرت ام لیلہ حضرت ام رباب پر جکا یہ بی بی حسین جو حرم آنے جکا بی بی آسین ام رباب یا وڈی پیاری نو ہوئی علی جی کو طوفان لگیا نا علی مولا پان اسی کمرے جو روشن دان بند کرے حسنین چوانا بابا سا کے چوہا پر میں تھا متا تان جے اتھر تائی کئی گرم ہوا مجھے نو جے چہرے سے لگے ایدی پیاری نو ہوئی حسین فرمائن دا اسرا دماغ کا تھیا پر ایک مغیر ہے مولا ماہ ایدے روان دی فرمائن دا پر ایدے آ مجھے ویجو آ کہ حسرت تھائی تا مکہ بودھا آئیتا میں پوری کیا حسین دی ذکر جو قسمہ ہی بھئی حت بدی چیتی جیترو ٹائم متھائی ایو بھی زائن اب کھنے یا بھیڑ تجھے چہرے جی عاشقہ زائن اب جو توفہ سوال لازو نہ نہیں بندو آ بس میں ویجتے چیوہ اللہ تجھے بچہ جی حیاتی کرے فرماندہ کا حسرت مولا بھی کا حسرت نائے مجھے کافلے میں کچھ نبی جو دھیر ہیں کچھ علی جو دھیر نما نبی جی دھی نما علی جی دھی مسلمان تہاں کو پوسان جا بھرکا لٹی نا مولا تجھے بتا بھیڑن جو حیاء کن سو تا ہو نبی جو دھیر بین علی جو دھیر بین نتما نبی جی دھی نما علی جی دھی مٹی تاہو تھی جی دھی بھاجائی مجھے گھڑی جے مہمان بھاک روار میں دعا کر شل زینب جو برکو بچی پوئے جے مجھے چادر بچی نا زینب نہ پائی دی پھر تجھے متھے تے رکھدم سید جدہ مجھے سجاد کا تھیا فرمائن دا جدے کو اکبر کے برچی لگیا نا نہ جاگے وانا کیوں کھولی تے اتھے ہو اللہ مکہ ضروری گال کرنیا اگر مولا حسین پہ پردہ دا اتھے آو جاتے آئے حضرت باقر جی اممہ سجاد جو حرم مٹی تے روئے پہ امام حسن جی دی فاطمہ فاطمہ جی چاچا سجاد جاگا ہے نا چیتی کیا جاگا ہے مطا تجھے رت بھری داڑی تے دی نہ پہ مطا چلے باقر جی ماں مکہ اگر میں نہ پہی جاگا ہے مکہ سویرہ نہ پہی جاگا ہے چاچا یہ جے کہ پیریوں جوان ملن آیا انہوں نے نہ جاگا ہے انہوں محمد آیا پیرے جو تیریوں چمند آیا جاگا ہے انہوں اکبر آیا ہتھ چمند آیا جاگا ہے نا قاسم آیا پیرے چمند آیا جاگا ہے نا
فرمائن تا چاچو غازی آئے کدے سینوں کدے کد پہ چمیز فرمائن تا انہوں جو ضروری کم دو انہوں جو ضروری کم چاچا تو جا سجا جا بٹلے جو سر جھولے میں رکھے دی میں لاجے میں اوریا اوریا روئی چے دو جاگ بابو ملن آئے سجاد جی اکھلی پی جی رت بھری داڑی دے دید بھیا اوریا اوریا چے دو باکر جی ماں تلوار آنے دے اسا کوئی دا غریب ہو مجھے بابے دیداری اخیرت شاجی لگلا ہے تو وہ موا جے کے نانو چمندے چمندے تھک دو نو جد باگ پرچی کھائی رہی بابا مجھا پینگے وارو بھاج دون کے آنے آنے دفنائیوں دو بابا باقی کیل بچا روئی جد ایک تو ایب مجھا زخم باب حسین مالا جد مہمانا ما تو کھے امام جی پک بدائیں رہا سجاد مجھے زینب جی پارد دی اللہ مان ماں بھلن آیا حسین گوائے چاہید مجھے دین جی پارد دی مجھے بین جی پارد دی جے تو انن میں خاص رکیہ جی پارد مجھے زینب بدھائے آج رات جو اتنی پھٹن جا چولا سینے دلائی دی چودیا مجھا چودیا جنڈا بجڑا اللہ روان قبول کرے بالکل ہی آخری جملو سجاد جی بابا مخباد امام زمانہ تو ہاں مجھے بھیڑن جی پارت تھی اج ایک امانت ذمہ لائے ہیں ہاں بابا سجاد پجو ہت ودا سجاد سجو ہت ودایو اکل کرے جے تو سکینہ بابے جے وے جو آدھی وے جو آئی ہاتھ پکڑے بیمار پھٹر جے ہاتھ میں دلائی اوریا اوریا جے تو سجاد سکینہ امانت دے دے مجھے دھیجی پارت تھی مکہ خبرہ تجھے جس میں ہوں دا نومن زنجیر کمر جھکیل ہوں نہیں پر کانچے ٹائم ملائی تو مجھے دھیجی کے باپ بڑھنی نا بابو بڑھنی سینے جے سمار جا سکینہ بابے جو ہاتھ چڑھائے جدی بابا مجھے پارت نہ دے سجاد جی پارت مانگے دے بابا جاتے تک جی پیاؤ کلڈا ماں کرنی ماں بابا جاتے زنجیر تپیا پیج کاتل کے جنم پانی دے مجھے نمازی با پانی دے مجھے بھاج نماز جب ٹائم تھی رہا اللہ لون قبول کرے شبیر اتنے آئے جاتے زلجنہ خالی نہ کوئی واغ وٹھن وارو نہ کوئی زین رکھن وارو ان علاقے وار رہا ہو اگر ہنہ میں گھوڑے جا ماہر گھوڑے سوار بیٹھا ہوں گا مجھے گال جی تصدیق کرنا گھوڑے تے سوار دے کوئی چھین دو واغ ہے نہ کرے وٹ بیا تاکہ چڑھن وارو آسانی سچڑے زین نہ کرک بیا تاکہ بہن میں تکلیف نہ تھے حسین وہ غریب آنے جے دے کوئی واغ رکھنے وارو نہ کوئی زین رکھنے وارو مقتل دے مو کرے جے تو عباس اکبار آج کے جیو نہ مٹھو مٹھو نڈو دے بے اگے جنے گھوڑے دے چڑھنو کارو غالی دو کارو اکبری دو یا کبھی بھی جواب میں ہتھ آیا چڑھیا ماں بھیڑ گھوڑے دے سوار کرنے پچھے تو کیڑی بھیڑا جیدی مغاوی جی بھیڑ رکھئیہ تو کہ کہیں بدھائے جب آگئی عوض بھی جیدی دیئے جی رات غازی تجھے گھوڑو مجھے خیمے کائے آئے جی پہ رکھئیہ سبانے مانا ہوں دمان مطا علی جی دی بردی رہی رہے
موکلا ہے میدان جیکے کربلا جا زوار ویٹھا قلعہ زین بھی موجود ہے وہ آج آج بھی مچھے آج آتے بھیڑ بیٹھی رہی ہے اور یا اور ایتے بھی زمین ایٹ تھی مباج و سجد نشا حسین پہ جے زمین مچھے تھی تاکہ مکھ زینب حسین نزے زمین کمی رہی جے دی مولا تو جی ملیا یا تو جی بھیڑ نہیں ملیا وہ علی جی دھیا تو علی جو پھٹرا اور یا اور ایتے تو اوے کر جی زینب دی جوئی انہیں شام مجھنو آج بھی آجائے بلندہ اور مارا ہی آؤ شمیر سے سجدے میں رکھے حرامی ضربوں ہلائیوں پہلی ضرب بی ضرب تری ضرب ضربوں ہلائیوں آئیوں نبی تھی بہت شریر آیا سکینہ رہ جو تھی دی مولا یا دعا گھردہ کہو جرے پی مرد تھی ضرور ہو جائے ذکر جو قزم آجر ہے نائی ضرب علیہ نبی حکر کرے تھے تو یا علی ہر تو جان تو بدر جان جدہ یاری ضرب علیہ علی جدہ بہادر ویٹھو بھی آؤ چھو بھی آؤ اکل مارے تھے تو زہرہ تو جان حسین جان مولا ہی آؤ آخری ضرب علیہ بطول جھولی چندے اتھی آؤ اکل مارے تھے تھی زینہ دانے تو جان حسین جان مرحبا مرحبا تو جان تو بھاجا رہی او مولا ہی آؤ جلے حرامی تیری ضرب حلائی آؤ شکینہ جو کوئی بیو وسن لگے بابا بابا کرے پیجے گلت گھر رکھے دے حق تیو حرامی ہاتھ پکڑے معصومہ کے پرے ہٹائے آؤ حکات سا حرامی حسین جے دھیج بیت گام ہو گیا ان علاقے وارا بیت ازا حرامی معصومہ کے جمع دے گیا تجھے مجھے بچے کے کوئی مارے جب جو پی کے سنی نہ بھا کے سنے سکینہ نہ بابے کے نہ اکبر کے نہ رفراد مگرے جدی چاچا غالی چاچا جلدی آو مجھے بابو تمہار دے چاچے کے سنے کرے چیتی بیٹھا سائیاں کڑ کڑ پیا کتال کرے رہی تے میں نے پیو کوش مار کمینہ ہر رابط تیڑا نا چندہ اسمت دا پا بیعت زہرہ بیعت حسین علیہ السلام خدا علی زہرہ جو واسطہ تھی جیترہ مومن بیمار شفائے کام راتا فرما جیترہ مومن بے اولاد جھولی آباد فرما جیترہ مومن بے جرم قائد رہائی نصیب فرما جترا حج ہے زواری جی تمنا رکھندا حج زواری نصیب فرما خدایا جترا قرضدار جو ہے ماں قرض ادا فرما علی و زہرا جو واسطے جترا آزاد اور کٹھے چن ان سب جو دعا قبول فرما مجلس جو ثواب لنگر نیاز جو ثواب درود جو ثواب ختم قران جو ثواب محمد وال محمد کے بارگاہ میں ہدیو پیشتا کیوں او تو جو ثواب ملے مرحوم مغفور چاچا حسین بخش دی روح کے پہنچے یا جترا انن جا جملہ مرحومین دنیا تو رحلت کریا ان خدایا خصوصا جا جمر ہوں خدا بخش ان جا جترا عزیز و خارا دنیا تو گزارے ان جا درجات بلند فرما دامن آل محمد سا جگہ نصیب فرما قبر جذاب کو بچائیں نہیں جانم جی بائے کو بچائیں نہیں محمد آل محمد جی شفا نصیب فرما مروں تو حسین حسین کرے اتھوں تو علی گری کرے ہتھ سا گناہ گارن جو دامن پنجن بارن چھوڑن جو ایک دفعہ سورہ فاتحہ تری دفعہ قل واللہ پڑی مرحوم جو روح ثواب پہنچا بسم اللہ الرحمن